बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम बच्चों। आज हमारा सबक जो है वो हरूफ हिजा पे है। जैसा कि आप जानते हैं कि हर ज़बान जो है वो हरूफ पे इन्हिसार करती है, यानी जब तक हमें हरूफ नहीं आएंगे किसी भी ज़बान को बोला नहीं जा सकता। जैसे कि उर्दू में हम अलफ, बे, ते, से पढ़ते हैं, इसी तरह अंग्रेज़ी में हम पढ़ते हैं ए, बी, सी, डी। अगर ये हरूफ ना हों तो किसी लफ्ज़ को नहीं बोला जा सकता और ना ही कोई कलेमा बोला जा सकता है। तो गोया अगर हम अरबी ज़बान सीखना चाहते हैं तो फिर हमें हरूफ हिजा को समझना पड़ेगा। इंग्लिश में हम कहते हैं अल्फ़ाबेट्स, और उर्दू और अरबी में हम कहते हैं हरूफ हिजा। ये सारे अल्फाज जिनकी बुनियाद पे अल्फाज बनते हैं। तो बच्चों, हमें पता होना चाहिए कि उर्दू ज़बान में हरूफ हिजा की तादाद 37 है, 37, जबकि अरबी में हरूफ हिजा की तादाद 28 है, और अगर हमज़ा और अलफ़ को अलग अलग गिना चाहे तो फिर 29 है। आपको एक फ़र्क वाज़े तौर पे पता होना चाहिए, वो ये है कि अरबी ज़बान में जो अल्फाज इस्तेमाल होते हैं वो उर्दू से कम हैं। गोया के 8 ऐसे अल्फाज हैं जो कि अरबी ज़बान में नहीं हैं लेकिन वो उर्दू में हैं। वो भला कौन से हैं? पहले होगा पे, टे, चे, डाल, अड़े, जे, गाफ और ये 8 अल्फाज ऐसे हैं जो कि उर्दू में पाए जाते हैं लेकिन अरबी ज़बान में नहीं हैं। आप स्क्रीन पे देख सकते हैं कि अल्फ से लेके ये तक जो अल्फाज हैं वो आप लोगों ने पहले भी पढ़े हुए हैं, और अब मज़ीद जब अरबी ज़बान में हम पढ़ेंगे तो हमें आसानी है कि ये अल्फाज 37 की बजाय 28 हैं या 29 हैं। एक बात जो आपने नोट करनी है अपने दिमाग में वो ये है कि जब हम उर्दू और अरबी ज़बान की अदायगी करते हैं तो 12 अल्फाज ऐसे हैं जिनकी अदायगी हम उठा के करेंगे, यानी उनमें फ़र्क है। वो फ़र्क क्या है कि कुछ अल्फाज ऐसे हैं जिनको हम लटा के पढ़ते हैं, मसलन बे, ते, रे, जे, लेकिन जब हम अरबी ज़बान में पढ़ेंगे तो हम पढ़ेंगे बा, से सौ, ते से तो, हे से हो, खे से खो। तो ऐसे अल्फाज जिनकी आवाज़ हम ज़रा उठा के निकालेंगे, ऐसे अल्फाज 28 में से कितने हैं? टोटल 12 अल्फाज हैं, और ये 12 अल्फाज आपको स्क्रीन पे अलग भी नज़र आएंगे। एक और फ़र्क जो आपको अपने दिमाग में रखना है वो क्या है कि अरबी ज़बान में जो अल्फाज हैं इनके ऊपर हरकत होती हैं। उनको हम निशानियाँ भी बोल सकते हैं, और उनको हम अरबी में इराब भी बोलते हैं। इराब का मतलब है कि हर हर्फ के ऊपर एक ऐसी निशानी होगी जिसको हम अंग्रेज़ी में सिंबल कहते हैं, अरबी में उसको इराब बोलते हैं, और उर्दू में हम उनको हरकत भी बोल सकते हैं। उनकी बुनियाद पे जो लफ्ज़ हम बोलेंगे, जो हर्फ हम बोलेंगे, उसकी आवाज़ मुख्तलिफ हो जाएगी। मिसाल के तौर पे अगर मैं किसी भी हर्फ के ऊपर एक ज़बर लगा दूंगा, ज़बर को अरबी में बोलते हैं फ़तहा, तो उसकी आवाज़ जो है वो मैं बराबर, यानी अपनी ज़बान को मैं अपने तालू के साथ लगाऊंगा और ना मैं अपनी ज़बान को मोड़ूंगा अपने मुंह में, मैं सीधा उसकी अदायगी करूंगा। जैसे मैं बोलता हूं कि बे के ऊपर जब फतहा आ जाती है तो हम बोलेंगे बा। अगर इसके नीचे ज़ेर आ जाती है तो मैं बोलूंगा बे ज़ेर बी, और अगर मैं इसके ऊपर बे के ऊपर पेश रख देता हूं तो मैं बोलूंगा बे पेश बू। लेकिन एक फ़र्क आपको याद करना होगा, वो क्या है कि जब हम अरबी ज़बान पढ़ेंगे तो हम इन हरकत को या इन आराब को हम ज़बर, ज़ेर और पेश नहीं कहेंगे, बल्कि हम ज़बर को कहेंगे फ़तहा, ज़ेर को कहेंगे कसरा, और पेश को हम कहेंगे दम्मा। एक और
نشانی یا اعراب ہم استعمال کرتے ہیں اس کو کہتے ہیں جزم. جزم کیا کرتی ہے؟ جب یہ کسی حرف کے اوپر آئے گی تو یہ پچھلے والے لفظ کو اپنی طرف کھینچتی ہے، گویا کہ آپ وہاں پہ بالکل رک جائیں گے. مثلا میں پڑھتا ہوں رب کا، اگر تو اس کا مطلب کاف کے اوپر کیا ہے؟ فتح ہے. اگر اس کے اوپر کاف کے اوپر جزم ہوگی تو یہ بن جائے گا ربک، یعنی میں آگے بالکل نہیں گیا، میں نے وہاں بریک مار دی ہے. جزم اپنا یہ کام کرتی ہے. اچھا دوسرا بچوں، اگر ہم نے انہی اعراب کو لمبا کرنا ہو تو اگر فرض کریں کہ میں نے با کے اوپر فتح رکھی ہے تو مجھے اس کو با پڑھنا ہے، لیکن اگر میں نے اس سے لمبا کرنا ہوگا تو اس کے بعد پھر الف لگانا پڑے گا، پھر میں با کی بجائے پڑھوں گا با. اسی طرح اگر بے کے نیچے میں نے کسرہ رکھی ہے اور میں اس کو بے پڑھتا ہوں اور اگر مجھے اس کو لمبا کرنا ہے اپنی آواز نکالنے میں بے کے ساتھ یہ لگا دوں گا، تو دین پھر یہ ہو جائے گا بے یہ بی، یعنی دیکھو میں نے اسی زیر کو کسرہ کو لمبا کر دیا تو پھر یہ لگے گا. اور اگر میں نے دمہ والی آواز کو میں نے زیادہ لمبا کرنا ہے تو پھر میں بجائے دمہ کے بے کے ساتھ واو لگا دوں گا اور وہ ہو جائے گا بو. اور ایک اور طریقہ بھی آواز کو لمبا کرنے کا ہوتا ہے جس کو ہم پڑھتے ہیں المدہ. آپ دیکھیں، اب اردو میں بھی آپ دیکھتے ہیں جیسے ہم پڑھتے ہیں آدم، یعنی آپ نے الف کے اوپر المدہ رکھا ہے تو آدم، تو گویا المدہ بھی آواز کو لمبا کرتا ہے. ایک اور فرق آپ نے ذہن میں رکھنا ہے، وہ ہے الف کا اور حمزہ کا. دیکھیں اردو زبان میں جب الف ہوتا ہے تو الف ہوتا ہے، اس کے اندر کوئی تبدیلی نہیں ہوتی، لیکن عربی زبان میں اگر الف کے اوپر ہم حمزہ لگا دیں تو پھر ہم الف کو حمزہ کہیں گے، گویا کہ وہ الف جو ہے وہ اب ایکٹیو ہو گیا ہے، یعنی ایسا الف جو کوئی کام نہ کرے صرف اکیلا کھڑا رہے وہ الف کہلاتا ہے. لیکن اگر وہ اگلے اور پچھلے الفاظ کے ساتھ اپنی آواز ملائے گا، یا دوسرے لفظوں میں آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ ان کے ساتھ کھیلے گا، تو اس کا مطلب ہے کہ وہ کیا بن جائے گا؟ وہ پھر الف کی بجائے حمزہ بن جائے گا، تو پھر ہم اس کو حمزہ بولیں گے. تبھی عربی زبان میں الف اور حمزہ کو اگر الگ الگ سمجھا جائے تو پھر ٹوٹل حروف ہجا کی تعداد 29 بنتی ہے، جو کہ 29 کہلاتی ہے. اسی طرح بچوں ایک اور بات آپ نے آج کے سبق میں یاد کرنی ہے اور ذہن میں رکھنی ہے، وہ کیا ہے کہ حروف ہجا کے بغیر کوئی لفظ نہیں بنتا. حروف جو ہیں وہ ملتے ہیں، ہر ایک حرف جو ہے اس کی اپنی ایک آواز ہے. جب ایک حرف دوسرے کے ساتھ ملتا ہے تو وہ کیا بناتا ہے؟ اس کو ہم بولتے ہیں لفظ. عربی زبان میں لفظہ کا مطلب ہوا اپنی آواز کو بنا کے منہ سے باہر پھینکنا. تو گویا جب مختلف حروف ہجا آپس میں ملتے ہیں تو وہ اپنی آوازوں کو ایک دوسرے کے ساتھ ملا کے ایک شکل ترتیب دیتے ہیں. جب وہ اکٹھے کھیلتے ہیں یا ملتے ہیں تو وہ کیا بن جاتے ہیں؟ وہ لفظ بن جاتے ہیں. اور جب الفاظ جو ہیں وہ آپس میں ملتے ہیں تو بچوں کیا بنتا ہے؟ وہ بن جاتا ہے کلمہ. تو کلمہ کا مطلب یہ ہوتا ہے ایسے الفاظ کا مجموعہ جو آپ کو معانی دے، پورا جملہ آپ کو معانی دے، یعنی آپ کو ایک بات کہی جائے اس کا مکمل ایک معنی بنے، اس کو بولتے ہیں کلمہ. تو الفاظ جو ہیں وہ حروف سے بنتے ہیں اور کلمہ کس سے بنتا ہے؟ الفاظ سے بنتا ہے. تو بچوں اس کا مطلب یہ ہوا کہ ہم نے آج حروف پڑھے، عربی اور اردو زبان کے حروف کا فرق جانا، ان کی تعداد کا فرق جانا، ان کی ادائیگی کا فرق جانا، اور پھر ہم نے دیکھا کہ جو اعراب استعمال ہوتے ہیں عربی زبان میں وہ کیا ہیں. اگر ہم نے اعراب کو لمبا کرنا ہو تو ہم کیا کریں گے، اور اس کے علاوہ ہم نے یہ دیکھا کہ ہم نے جو الفاظ حروف ہیں وہ الفاظ کیسے بناتے ہیں اور جو الفاظ ہیں وہ کلمہ کیسے بناتے ہیں. تو انشاءاللہ جو ہمارا بچوں اگلا لیسن ہوگا وہ ہوگا اسم کے بارے میں، جس میں ہم اسم کی تعریف بھی پڑھیں گے اور اسم کی خصوصیات پڑھیں گے اور ساتھ ہی اسم کی قسمیں بھی پڑھیں گے. بہت شکریہ.